हेलो नमस्ते सत श्री अकाल राधे राधे राम राम प्रणाम हाँ। अस्सलाम वालेकुम मेरे नन्हे मुन्ने से प्यारे से व्यूअर्स, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बढ़िया ही होंगे। गाइस आप लोगों ने तो देखा था दुर्गा इन सिमरन लव स्टोरी के फर्स्ट पार्ट में कि सिमरन रोते हुए अपनी मम्मा को बोलती है कि प्लीज़ मम्मा, दुर्गा जैसी है मुझे वैसे ही पसंद है, प्लीज़ मम्मा आप अपनी शर्ट वापस ले लो, आपको नहीं पता वो मेरे लिए क्या है। प्लीज़ प्लीज़ उसके साथ ऐसा मत करो मम्मा, वो जैसी है मुझे वैसे ही पसंद है, आप प्लीज़ उसे बोलो कि उसे लड़के बनने की कोई ज़रूरत नहीं। उसकी मम्मा कहती है तुम क्यों उसके पीछे पागल हो, हाँ तुम्हें दिखता नहीं, वो तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती। सिम्बती मम्मा उसने जो मेरे लिए किया वो तो कोई भी नहीं कर सकता। अब वो क्या लगता है मेरे लिए शहर में ज़िंदगी गुजारना, वहाँ पढ़ना, वहाँ रहना इतना ईजी था? नहीं मॉम, कुछ ईजी नहीं था। अरे बहुत बार तो मैं मरते मरते बची और हर बार मुझे तुर्का ने बचाया मॉम। अब इतनी बुरी रैगिंग की जाती है कि आई कांट एक्सप्लेन मम्मा, आई कांट एक्सप्लेन। बस एक चीज़ आपको बता सकती हूँ कि अगर वहाँ तुर्का नहीं होती तो मैं कब की मर चुकी होती, आपकी बेटी आज आपके सामने जिंदा नहीं होती मम्मा। सिर्फ उसी ने मुझे बचाया मम्मा, प्लीज़ उसके साथ ऐसा मत करो, मैं उसे बहुत प्यार करती हूँ मम्मा, अगर वो नहीं तो मैं नहीं, प्लीज़ मम्मा। सिमरन ऐसे बहुत ज़्यादा रोने लगती है तो उसकी माँ बोलती अच्छा तो उसने तुम्हारी जान बचाई इसलिए तुम्हें उससे प्यार हो गया? सिमरन बोलती नहीं मम्मा, कारण ये नहीं, उससे प्यार करने के ना हज़ार कारण है मम्मा, लेकिन उससे प्यार ना करने के एक कारण बनी। प्लीज़ मम्मा, प्लीज़ बस एक बार दिल से ट्राई करो मम्मा, मुझे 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 यकीन है कि आपको भी दुर्गा पसंद आएगी मम्मा, बस एक बार मम्मा मेरे लिए प्लीज़। तो मैं बहुत ज़्यादा रोने लगती है, अपनी मम्मा के आगे किड़किड़ाने लगती है, रिक्वेस्ट करने लगती है, तो उसकी मम्मा भी मान जाती है क्योंकि सिमरन की बातें सुन के वो भी इमोशनल हो जाती है कि सिमरन के साथ वहाँ क्या क्या हुआ और तुर्क ने किस तरह उसे प्रोटेक्ट किया। पूरी डिटेल जानने के बाद वो भी थोड़ी इमोशनल हो जाती है और फिर कहती है कि ठीक है सिर्फ 15 दिन मैं दुर्गा को कुछ भी नहीं बोलूँगी। 15 दिन में अगर उसने मेरा दिल नहीं जीता और मुझे लगा कि तुम्हारे लायक नहीं, फिर तुम्हें उसे भुलाना ही होगा। सिमरन भी राज़ी हो जाती है और वहाँ पे सिमरन की मम्मा चली जाती है। सिमरन थोड़ा खुश होती है, आंसू पोंछती है और दुर्गा के पास आती है, दुर्गा को सीने से लगाती है और कहती है कि अब आपको अपना ऑपरेट कराने की कोई ज़रूरत नहीं। जिस पर दुर्गा बोलती क्यों? सिमरन बोलती देखा मुझे पता था ना मम्मा मान जाएंगी। दुर्गा खुश हो जाती है, क्या वो मान गई? सिमरन बोलती अभी नहीं पर बहुत जल्दी मान जाएंगे, हमारे पास 15 दिन हैं। दुर्गा को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि 15 दिन क्या क्या, आप मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, सही से बताओ ना। तो सिमरन उसे ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ बता देती है, अच्छे से समझा देती है। दुर्गा बोलती क्या ये इतना ईजी है? 15 दिन में आपकी मम्मा मान जाएंगी? सिमरन बोलती है कि हम ट्राई तो कर सकते हैं ना। दुर्गा बोलती है अगर ना मानी तो? सिमरन बोलती है ओ प्लीज़ यार इतना नेगेटिव मत सोचो ना, मुझे मुझे पक्का पता है मम्मा मान जाएंगी। और सिमरन से दुर्गा को फिर से सीने से लगा लेती है, दुर्गा पर से सीने से लगाती है और दोनों एक दूसरे को कस के जकड़ के खड़े होते हैं। और काफ़ी देर हक करने के बाद ये दोनों जो है बेड पर लेट जाते हैं। अब दुर्गा बोलती है कि चलो सो जाओ, सुबह जल्दी उठना है ना। तो सिमरन बोलती है ठीक है। तो दुर्गा सिमरन को सीने से लगाती है और उसे सुलाने लगती है। थोड़ी देर में सिमरन तो सो जाती है, पर दुर्गा उठ के वो बाहर निकल जाती है। वो बाहर टहलती रहती है और सोचती रहती है कि 15 दिन बहुत कम है। वो कैसे किसी को खुद पे एतबार करा सकती है, कैसे खुद को यकीन दिला सकती है कि मतलब वो एक परफेक्ट पार्टनर है। वो बहुत सोचती है पर उसे कुछ भी समझ नहीं आता और फिर वो मतलब ऐसे ही ना अंदर आने लगते हैं तो उसकी दीवारों पे ना हर जगह मतलब कहीं भगवान की मूर्तियाँ, तो भगवान की पिक्स दिखाई देने लगती है। ये सोच के मतलब देख के ना दुर्गा मुस्कुराने लगती है और कहती है अब भगवान जी मुझे कोई नया रास्ता दिखाएंगे, प्लीज़ भगवान जी सब संभाल लेना। और ऐसे ही बोल के वो कुछ सोचे रूम में चली जाती है। अब अगले दिन जब सिमरन की मम्मा जगती है तो वो रूम में नीचे की तरफ आती है जहाँ पहले ही दो पंडित खड़े होते हैं। उन्हें देख के सिमरन की मम्मा हैरान हो जाती है। वो पंडित से आशीर्वाद लेती है, फिर बोलती है अरे पंडित जी आप यहाँ सुबह सुबह? तो बोलते हैं अरे आपने तो बुलाया था मुझे पूजा के लिए, हाँ नहीं घर चली आए। तो वो तो बहुत खुश हो जाती है, उन्हें लगता है कि शायद तो मेरे हस्बैंड ने बुलाया है यानी सिमरन के पापा ने। तो खुश हो जाती है, पंडित जी को बुलाती है और आरती की यानी पूजा की सारी तैयारियां करने लगती है। वो ऊपर भागती है सिमरन को उठाने के लिए। सिमरन जो है वो अभी तक सो रही थी और रूम में दुर्गा कहीं भी नहीं थी। वो सिमरन को जगाती है, सिमरन बेटा उठो, पर सिमरन नहीं उठ रही थी। तभी नीचे से आवाज़ आती है जो कि सिमरन के पापा की थी। वो खेत जाने को तैयार थे पर नीचे पंडित को देख के रुक जाते हैं। तो वो आवाज़ लगाते हैं, सिमरन की मम्मा नीचे को भागती है। तो वो बोलता है कि पंडित जी तुमने बुलाया? अरे मैं तो दिमाग ही नहीं था, थैंक गॉड तुमने बुला दिया। तो बोलते नहीं मैंने नहीं बुलाया, मुझे लगा कि आपने बुलाया पूजा के लिए। तो बोलते नहीं मैंने तो नहीं बुलाया। तो ये लोग ऐसे आपस में आर्ग्यू कर रहे थे। तभी सिमरन की मम्मा को लगता है कि सिमरन ने बुलाया होगा, इसलिए वो ऊपर की तरफ जाते हैं। कहती अरे बेटा उठ जाओ, जिन पंडित को तुमने बुलाया था वो कब के आ गए, उठो उठो उठो, जल्दी से नहा धो लो। पूजा करनी है ना।
सिमरन उठती कहती कौन से पंडित मम्मा, मैंने तो किसी को नहीं बुलाया। तभी दुर्गा आ जाती और वो कहती कि वो मैंने बुलाए थे। तो सिमरन की मम्मा ऐसे दुर्गा को देखती है और बगैर कुछ बोले वहाँ से चली जाती है। दुर्गा होती मुझे लगता है कि आपकी मम्मा मुझसे नाराज़ हो गए। सिमरन उछल के दुर्गा को हक करती है, कहती नहीं मम्मा बिल्कुल नाराज़ नहीं, उल्टा वो बहुत खुश हैं। दुर्गा होती फिर उन्होंने कुछ बोला क्यों नहीं। सिमरन होती पता है ना वो भी नहीं बोलेंगी, खैर छोड़ो, ये आपने बहुत अच्छा काम किया, पता है मम्मा इससे बहुत खुश होंगी। दुर्गावती आई होप कि वो खुश हो। सिमरनवती अच्छा मैं जल्दी से नहा धो के आती हूँ, हाँ वरना मम्मा बहुत गुस्सा करेंगी, आप नीचे जाओ। दुर्गावती अरे आप भी आओ ना, जब से आपकी मम्मा को मेरे बारे में पता चला ना मुझे उनसे डर लगने लगा है। सिमरनवती हाँ हाँ मेरी शेरनियों में मम्मा से डरती है, क्या बात है, मेरी जानो मुझसे डरो मम्मा से नहीं। दुर्गावती नहीं नहीं मुझे आपसे डर नहीं लगता, बस आपकी मम्मा से लगता है। सिमरन हंसती है कहती अच्छा ठीक है नीचे जाओ, कुछ नहीं कहेंगे आपको। तो दुर्गा घबराते हुए नीचे आ जाती है और वो देखते हैं कि सिमरन की मम्मा बेचारी अकेले सारी पूजा की तैयारियां कर रही हैं। तो दुर्गा भी उनके साथ लग जाती है और पूजा की तैयारी करने लगती है, भोग वगैरह सब कुछ तैयार करते हैं लोग मिल के। जबकि दुर्गा को इतना खास आता भी नहीं था, पर फिर भी वो आंटी के साथ सारा काम करवाती है। सारा काम करके ये लोग बहुत ज़्यादा थक जाते हैं और तभी सिमरन भी नीचे आ जाती है। तो ये लोग जल्दी से पूजा स्टार्ट करते हैं, बारी बारी सारे पूजा करते हैं, दुर्गा भी करती है। और जब दुर्गा कर रही थी तो सिमरन उस थाली पे नहीं वो हाथ रख देती है और ये दोनों साथ में जो है वो आरती कर रहे थे। तो ये देख के तो भाई सिमरन की माँ को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया और वो ऐसे आगे बढ़ ही रही थी कि तभी सिमरन ना एकदम से कहती अम्मा मारी है, तो वो थोड़ा हाथ पीछे कर लेती है। फिर दुर्गा मुस्कुराते हुए सिमरन के हाथ में थाली देती है और कहते हैं कि मैं अभी आती हूँ। और ऐसे बोल के वो प्रसाद सबको खिलाने लगती है। और मतलब पंडित जो जी होते हैं वो दुर्गा से काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाते हैं, क्योंकि आजकल के जो बच्चे होते हैं वो तो भाई कहाँ है इन सब चीज़ों में, लेकिन दुर्गा इन सब चीज़ों में बहुत अच्छी थी। तो दुर्गा को बहुत सारा आशीर्वाद देते हैं, उसकी बहुत तारीफ भी कर रहे होते हैं और सिमरन की मम्मा ये सब सुन लेती हैं। तो जब पंडित लोग सब चाहते हैं तो सिमरन की मम्मा दुर्गा से पूछते हैं कि क्या तुम शहर में ये सब करती थी। जिस पर दुर्गा बोलती मैंने मेरे नाना नानी करते थे जब मैं बहुत छोटी थी। और तो वो चुप हो जाते हैं क्योंकि उसे उसका पास्ट याद आने लगता है। तभी सिमरन आ जाती है, वो देखती है कि उसकी वो तो पास्ट हिट हो रही है। तो वो समझ जाती है दुर्गा अपसेट हो जाएगी, उसे हर्ट होगा। तो वो बीच में कूद जाती है और इन लोगों को बात नहीं करने दे रही थी। पर दुर्गा की मामा सिमरन की मामा समझ जाती है कुछ तो है जो सिमरन की चाहती है कि उनको ना पता चले, इसलिए वो बीच में बार बार बोल रही है। तो अब दुर्गा जो है वो एकदम से उठती है और बाहर की तरफ चली जाती है। बाहर जाके वो गहरी सांस लेती है और उसे वो सब कुछ याद आने लगता है फिर से। और तभी उसके मोबाइल पे रिंग होती है, ये कॉल किसी और की नहीं उसके डैड की होती है। दुर्गा अपने आंसू पोंछती है और कहती है कि अब मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे डैड बहुत बदल गए। वो कॉल उठाती है, अपने डैड से अच्छे से बात करती है। उसके डैड बोलते हैं बेटा हम तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं। जिस पर दुर्गा बोलती हाँ पापा मैं भी आपको बहुत ज़्यादा मिस कर रही हूँ। तो उसके पापा बोलते हैं घर कब आना है। दुर्गा बोलती आप तो जानते हो ना मैं नहीं आ सकती। उसके पापा बोलते बेटा प्लीज़ बस कर दो, हमें भी तो तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करना है ना। दुर्गा बोलती पापा प्लीज़ ना अभी नहीं, एक बार सिमरन की मम्मा मान जाए फिर देखेंगे। तो ऐसे ही बोल के वो कॉल कट कर देती है। और वो थोड़ा अपसेट थी तो मोबाइल जेब में डाल के एक नुक्कड़ में चुपचाप बैठ जाती है। वहाँ सिमरन बाहर आती है दुर्गा को देखने के लिए। वो देखते हैं कि दुर्गा चुपचाप एक कोने में बैठी है। तो सिमरन भी उसके साथ कोने पे बैठ जाती है। तो दुर्गा उसके शोल्डर पे सर रखती है। सिमरन वो उसके सर पे टैप टैप करती है और कहती है कि मम्मा की तरफ से आई एम सॉरी। इस पर दुर्गा बोलती नहीं आपको सॉरी बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, उसमें तो आंटी की भी कोई गलती नहीं थी, उन्हें थोड़ी वो सब पता था। जिस पर सिमरन बोलती है कि फिर भी आपको बुरा लगा होगा ना। दुर्गावती के सो के मुझे बुरा नहीं लगा। सिमरन बोलती है कि आपको मुझसे कुछ भी छुपाने की ज़रूरत नहीं। दुर्गावती अरे मैं कुछ नहीं छुपा रही। अच्छा सुनो मुझे खेत जाना है ना तो मैं जा रही हूँ। सिमरन बोलती आज मत जाओ ना प्लीज़। दुर्गावती घर बैठ के क्या ही करूँगी। सिमरन बोलती अरे घर रुकोगी तो मम्मा को बता पाओगी ना, आपने तो डिसाइड किया था आप खेत नहीं जाओगे, मम्मा के साथ रहोगी। फिर दुर्गा बोलती आज नहीं, आज मुझसे नहीं हो पाएगा प्लीज़, आज मैं थोड़ा डिस्टर्ब हूँ। इस पर सिमरन बोलती ठीक है कोई बात नहीं मैं समझ सकती हूँ। तो दुर्गा जब वो खेत की तरफ निकल जाती हैं और यहाँ सिमरन की मम्मा चुपचाप से इन लोगों की सारी बातें सुन लेती है। और अब वो समझ आती हैं कुछ तो ऐसा है जो सिमरन और दुर्गा छुपा रही हैं, लेकिन क्या वो अभी तक समझ नहीं पा रही थी। पर वो डिसाइड करती है कि मैं जान के रहूँगी, शायद ये वही बात हो जिससे मैं इन दोनों को अलग कर पाऊँ। और इसीलिए वो सिमरन से बात करने के लिए आती हैं। उसमें कहती है कि मेरे साथ ज़रा रसोई में चलो। रसोई में काम के बहाने वो सिमरन से बातें करने लगती है और दुर्गा के पास्ट के बारे में जानने की कोशिश करती है। सिमरन समझ आती है कि उसकी मम्मा को शक हो गया है, इसलिए वो अपनी मम्मा का हाथ पकड़ती है और कहती है कि मम्मा प्लीज़ आप जो कर रही हो वो मत करो, उससे दुर्गा को बहुत तकलीफ़ होगी और अगर उसे तकलीफ़ हुई तो मुझे भी तकलीफ़ होगी। बात शायद
اب تک آپ سمجھ ہی گئی ہوں گی، اور ایسے ہی بول کے سمرن وہاں سے چلی جاتی ہے۔ اب سمرن کی مما ایک بات تو سمجھ گئی تھی کہ پاس میں کچھ تو ایسا برا ہوا ہے جو درگا کو تکلیف دے گا، لیکن کیا وہ جاننا بھی چاہتی تھی؟ لیکن سمرن کی اس بات کے بعد وہ سوچتی ہے کہ شاید مجھے نہیں جاننا چاہیے، کیونکہ میں اپنی بیٹی کو نہیں کھو سکتی، درگا کے لیے تو بالکل بھی نہیں۔ اور وہاں دوسری طرف درگا کھیت پہنچ جاتی ہے، سمرن کے پاپا اسے کھیت میں دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیٹا آج مجھے لگا تم نہیں آ رہی، جس پہ درگا ہوتی ارے ایسے کیسے نہیں آتی، آپ اکیلے پڑ جاتے ہیں نا، اور ایسے ہی بول کے وہ انکل کے ساتھ کام کروانے لگتی ہے۔ سمرن کے پاپا بولتے ہیں کہ بیٹا تم تھک جاتی ہوگی، تمہیں یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں، میں تو اتنے سالوں سے کر رہا ہوں اس لیے مجھے عادت ہے۔ جس پہ درگا بولتی ہے کہ ایک نہ ایک دن تو مجھے بھی عادت ہو ہی جائے گی نا، اور ایسے ہی بول کے کام کرتی رہتی ہے۔ اب دھوپ بہت ہی زیادہ تیز پڑ رہی تھی، درگا کا گرمی میں بہت برا حال تھا، پسینے پسینے ہو گئی تھی۔ تو سمرن کے پاپا بولتے ہیں کہ اب تم بس کرو، آرام کرو، تھوڑا گھر چلی جاؤ، ریسٹ کر لو، ویسے بھی تم نے بہت کام کر لیا ہے، ہاں تھوڑا آرام کر لو۔ جس پہ درگا بولتی نہیں مجھے آرام نہیں کرنا، اور ایسے بول کے درگا کام کرتی رہتی ہے۔ اسے اس کی پاسٹ کی باتیں بھی یاد آنے لگتی ہیں، جس کی وجہ سے ان باتوں سے پیچھا چھڑانے کے لیے، ان کو بھلانے کے لیے وہ اور زیادہ کام کرنے لگتی ہے، اور زیادہ محنت کرنے لگتی ہے، اور کام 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 کرنے کے چکر میں وہ اپنی حالت کا بالکل خیال نہیں رکھتی، یعنی اپنی صحت کا بھی خیال نہیں رکھتی، اس کی طبیعت کافی زیادہ بگڑ جاتی ہے، پر پھر بھی وہ کام کرتی رہتی ہے۔ سمرن کے پاپا جب درگا کی حالت دیکھتے ہیں تو اسے ایک دم سے تھام کے بٹھاتے ہیں اور پانی پلاتے ہیں، اور اب اس پہ شاؤٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم چاہتی کیا ہو، کیوں تم یہ سب کر رہی ہو؟ میں جانتا ہوں کہ تمہیں یہ سب کرنے کا کوئی شوق نہیں، تم کسی بھی کارن سے کر رہی ہو، پر وہ کارن کیا تمہیں جان کے رہے گا، تمہیں بتانا ہی ہوگا، تمہیں اچانک سے کھیتی میں اتنی دلچسپی کیوں آ گئی، تم یہ سب کیوں کر رہی ہو؟ جس پہ درگا کوئی جواب نہیں دیتی، اور وہ بولتے ہیں کہ بس مجھے یہ سب کرنا ہے، مجھے یہ سب اچھا لگتا ہے۔ تو سمرن کے پاپا بولتے ہیں اگر تم مجھے نہیں بتاؤ گی تم یہ کیوں کرنا چاہتی ہو تو میں تمہیں کبھی بھی اپنے کھیت میں آنا الاؤ نہیں کروں گا، اب تمہیں گھر جانا ہوگا، اٹھو اور گھر جاؤ۔ لیکن درگا جو ہے وہ بالکل بھی نہیں اٹھتی، ہو کہتی نہیں مجھے گھر نہیں جانا، مجھے آرام نہیں کرنا، مجھے یہیں رہنا ہے۔ جس پہ سمرن کے پاپا جو ہے وہ اسے ڈانٹ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم گھر جا رہی ہو یا میں تمہیں خود چھوڑ کے آؤں؟ جس پہ درگا اٹھتی ہے اور گھر کی طرف بڑھ جاتی ہے، اسے گھر جانے کا بالکل بھی دل نہیں کر رہا تھا، وہ یہی سوچ رہی تھی کہ گھر جاتے ہی سمرن کی مما سوالوں کی برسات کر دیں گی، اور جیسے ہی وہ گھر آتی ہے اور ڈور بیل بجاتی ہے تو سامنے سمرن کی مما ہی کھڑی تھی، وہی دروازہ کھولتی ہے اور وہ درگا کو اپنے سامنے دیکھتی ہیں تو وہ سمجھ جاتے ہیں درگا کی طبیعت بالکل بھی ٹھیک نہیں، وہ ایسے دیوار کو پکڑ کے ایسے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھا رہی تھی اور پسینہ پسینہ ہو رہی تھی، اس کی آنکھیں ایک دم سے پیلی پیلی ہو گئی تھی، اور یہ دیکھ کے سمرن کی مما ترنت اسے تھامتے ہوئے اوپر روم میں لے کے جاتے ہیں، اسے جیسے بیڈ پہ لے آتی ہے تو درگا ایک دم یوں آنکھیں بند کر لیتی ہے، اس کے بال ایک دم اس کے منہ پہ آ رہے تھے، پر درگا بال بھی ہٹانے کی کوشش نہیں کرتی کیونکہ اس کی ہمت ہی نہیں تھی۔ تو سمرن کی مما اس کے بال سائڈ پہ کرتی ہے، بال سائڈ پہ کرتے ہوئے وہ درگا کو دیکھتی ہے، کہتی درگا کیا ہوا تم ٹھیک ہو؟ پر درگا کچھ بھی نہیں بول پاتی، وہ آنکھیں بند کرتی ہے، وہیں پہ ٹن ہو جاتی ہے، یعنی وہ سو جاتی ہے۔ درگا کی مما جو ہے وہ وہاں پہ یہی سوچ رہی تھی کہ ہم نے غلط کیا، درگا کو وہاں چھوڑ کے ہمیں اسے اپنے ساتھ یہاں لے کے آنا چاہیے تھا۔ وہ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ یہ ڈسکس کر ہی رہی تھی کہ ان کے ہسبینڈ بولتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے وہ کتنی ضدی ہے، وہ کبھی بھی میری بات نہیں مانے گی، جب تک سمرن کے پیرنٹس کو منانے نہیں رہتی وہ واپس نہیں آئے گی، تو اب تم مجھے کچھ بھی کہنا بند کرو کیونکہ میرے ہاتھ میں بھی کچھ نہیں، جتنے تم پریشان ہو اتنے میں بھی ہوں، کیونکہ وہ تمہاری نہیں صرف میری بھی بیٹی ہے۔ اور ایسے ہی بول کے وہ خود جو ہے وہ پولیس اسٹیشن کی طرف چلے جاتے ہیں۔ وہ خود بھی بہت زیادہ ڈسٹرب تھے، انہیں لگا تھا کہ اب ان کی فیملی کمپلیٹ ہو جائے گی، فائنلی سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، پر درگا تو انہیں بالکل ٹائم ہی نہیں دے رہی تھی، اور درگا کے بغیر انہیں مانو ایسے لگ رہا تھا جیسے ان کی فیملی انکمپلیٹ ہے۔ وہ ایسے ہی ابھی اپنے آفس میں آ کے بیٹھے تھے کہ تبھی جو ہے وہ ایک انسپیکٹر ان کے پاس آ جاتا ہے اور کہتے ہیں کہ سر میں کافی دیر سے آپ کا ہی ویٹ کر رہا تھا، کال بھی لگا رہا تھا لیکن آپ میرا کال نہیں اٹھا رہے تھے۔ تو درگا کے پاپا بولتے ہیں سوری سر، سائلنٹ پہ تھا، اچھا بتاؤ کیا ہوا، میرا ویٹ کیوں کر رہے تھے؟ تو بولتا ہے کہ سر ایک لڑکی آئی ہے جو کہتی ہے کہ آپ کو جانتے ہیں، تو بولتے لڑکی، تو بولتا آئی مین ایک لیڈی آئی ہے، تو بولتا اچھا ٹھیک ہے بلاؤ اسے، کون ہے؟ تو وہ جیسے ہی اندر بلاتا ہے تو درگا کے ڈیڈ سے دیکھ کے ایک دم سے کھڑے ہو جاتے ہیں، یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ وہ اسے جانتے ہیں، اور تبھی وہ انسپیکٹر جو ہے وہ باہر چلا جاتا ہے، درگا کے ڈیڈ سے بولتا ہے تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ہاں تمہیں میں نے بولا تھا نا اگر پھر سے میری زندگی میں آنے کی کوشش کی تو تمہیں میں جیل میں ڈال دوں گا۔ اور وہ بولتے ہیں کہ تم نے تو میری زندگی پوری طرح سے برباد کر دی، نہ مجھے گھر میں حصہ دیا نہ ہی کہیں اور، گھر سے بے دخل کر دیا، اور میرے پاس رہنے کا کوئی ٹھکانہ نہیں، تمہیں میرے لیے گھر ڈھونڈنا ہوگا ورنہ میں سب کو تمہارے بارے میں بتا دوں گی، تم بھولو مت میں نے تمہارے ساتھ بہت سی راتیں بتائی ہیں۔ جس پہ درگا کے ڈیڈ کو غصہ آ جاتا ہے، وہ اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہتے ہیں تم اپنی حرکتوں سے باز نہیں آؤ گی، ہاں؟ تبھی وہ کہتے ہیں کہ ایک سیکنڈ تمہیں جلد بازی نہیں کرنی چاہیے، اس سے پہلے کچھ دیکھ لینا چاہیے، اور ایسے بول کے اپنے بیگ سے جو ہے وہ کچھ پکس نکالتے ہیں جو ان کی پرسنل پکس تھی، کوئی اور نہیں بلکہ
दुर्गा की डैड की एक्स वाइफ थी, यानी वही सेकंड वाइफ जो डांसर थी वही थी। दुर्गा के डैड को पिक्स देख के बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि वो इनकी प्राइवेट पिक्स थी, जो मतलब जब ये हस्बैंड वाइफ थे तब की पिक्स थी, और इनके घर की थी, इनकी रूम की थी। ये देख के तो वो बड़ा चाहते हो गए थे, तुम इतनी बेशरम हो सकती हो, मैंने कभी सोचा नहीं, तुमने खुद की पिक्स बनाई, तुमने अपनी इज्जत की बिल्कुल परवाह नहीं। तो बोलती नहीं, मुझे मेरी इज्जत की परवाह नहीं, लेकिन ये पिक्स अगर सामने आ गई तो तुम्हारी इज्जत को बहुत खतरा है। तुम सोच लो, तुम्हारी इमेज खराब हो जाएगी और शायद तुम्हारी पोस्ट भी तुमसे छीन ली जाए। ये सुन के दुर्गा के डैड को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा आता है, और वो तुरंत से उसका हाथ मरोड़ते हुए कहते हैं कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की, हाँ तुम्हें क्या लगा तुम फिर से मुझे अपनी बातों की जाल में फंसा पाओगी, नहीं, इस बार ऐसा कुछ नहीं होगा। तुम्हें लगता है मेरे लिए ये पोस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद तुम भूल गई, मैंने खुद इस पोस्ट से रिज़ाइन कर दिया था। मेरे लिए ये कुछ मैटर नहीं करती, अगर कुछ मैटर करता है तो मेरे लिए सिर्फ मेरी फैमिली मैटर करती है। तो ये जाल ना कहीं और जाके फंसाओ, किसी और बेवकूफ़ इंसान को ढूंढो, क्योंकि मैं तुम्हारी बातों की जालों में नहीं आने वाला। जिसको ये पिक्स दिखानी है जाओ शौक से दिखाओ। और ऐसे ही उसकी बात ना मानते हुए उसे धक्के दे के अपने ऑफिस से बाहर निकाल देते हैं। अब इनके स्टेप वाइफ को बहुत, यानी इनकी एक्स वाइफ को बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो कहते हैं इसकी इतनी हिम्मत, मुझे अपने ऑफिस से धक्के मार के निकाला, अब देखो जिस ऑफिस से तुमने मुझे धक्के मार से निकाला, बहुत जल्द तुम्हें इसी ऑफिस से मैं धक्के मार के निकलवाऊंगी। अगर ऐसा ना हुआ तो तुम मेरा नाम बदल देना। और ऐसे गुस्से में वहाँ से चली जाती है, और ये हमें पता चलता है वो उस घटी औरत ने अभी तक इन लोगों का पीछा नहीं छोड़ा था, बल्कि वो तो किसी मौके के तलाश में थी, और शायद अब उसे वो मौका मिलने वाला था। तभी तो वो खुद से सामने आई थी। और वहाँ दूसरी तरफ सिमरन की मम्मा दुर्गा की तबीयत देख के बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाती हैं। उन्हें दुर्गा की चिंता होने लगती है, इसलिए वो दुर्गा का ख्याल रखने लगती है। वहाँ सिमरन जो है वो घर से बाहर गई हुई थी। वो जैसे अपने रूम में आती है, दरवाज़ा खोलते है, वो अपनी मम्मा को दुर्गा का ख्याल रखते हुए देखती है। तो वो अंदर आने के बजाय उल्टा बाहर चली जाती है, और खुश होने लगती है, ये फाइनली मम्मा और दुर्गा के बीच की दूरियां मिटने लगी है, मम्मा को दुर्गा की परवाह तो है। और ऐसे बोल के छुपके छुपके से देखने लगती है कि उसकी मम्मा कैसे उसका कितना अच्छे से ख्याल रख रही है। देख के सिमरन के मन तो गार्डन गार्डन हो जाता है। थोड़ी देर में दुर्गा खांसने लगती है, तो सिमरन की मम्मा उसे खुद पानी पिलाती है, तभी दुर्गा की आँख खुल जाती है। वो अपने सामने सिमरन की मम्मा को देखती है। इससे पहले वो कुछ बोले, सिमरन की मम्मा पानी का गिलास साइड पर रखते हुए बाहर चली जाती हैं। और जैसे वो बाहर जाती है, सिमरन अंदर आ जाती है। दुर्गा बोलती है कि अब कहाँ थी, और अब क्यों मम्मा वो यहाँ पे क्या कर रही थी। सिमरन बोलती है वो आपका क्या रख रही थी। दुर्गा हंसते हुए कहती है ऐसा हो ही नहीं सकता, वो तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करती। सिमरन होती मुझे पता था आप यही बोलोगी, रुको कुछ दिखाती है। और सिमरन ऐसे बोल के अपना मोबाइल में वीडियो प्ले कर देती है, और दुर्गा वो वीडियो देखने लगती कि थी क्या आंटी कब से यहाँ थी, और कब से मेरा क्या रख रही थी। सिमरन बोलती पता नहीं, मैं जब यहाँ आई वो पहले से ही थी, और आपका क्या रख रही थी, पहले मुझे बताओ आपको हुआ क्या है। हाँ, तो दुर्गा एकदम उठ के बैठ जाती कि नहीं मुझे तो कुछ नहीं हुआ। तो सिमरन उसे यूँ अच्छे से चेक करती है और कहती है आपको अभी भी हल्का हल्का फीवर है। दुर्गा आप कभी मेरी बात तो सुना करो, बोला था आपको कि नहीं जाना चाहिए, पर आप मेरी बात ही नहीं सुनती हो। जिस पे अब सिमरन और दुर्गा की आर्ग्यू होने लगती है। सिमरन उसे डांटने लगती है कि अपना ख्याल क्यों नहीं रखती हो, ये वो। तभी दुर्गा जो है वो समझाती है, अरे सिमरन प्लीज़ ना देखो मेरी तबीयत नहीं खराब, ऊपर से आप मुझे डांट रहे हो। सिमरन की मम्मा जो है वो गरम गरम दूध लेके आती है कि ये लो इसे पिला दो। वो देखते हैं कि दोनों लड़ रही हैं, तो वो कहती है कि एक तो उसकी तबीयत खराब है, ऊपर से तुम उससे लड़ाई कर रही हो, तुम्हें दिखाई नहीं देता कि उसे रेस्ट की ज़रूरत है, लड़ाई की नहीं। और ऐसे बोल के चली जाती है। जैसे वो जाती है दुर्गा होती उफ यार मेरी सासू माँ कितनी अच्छी है, जानू कुछ सीखो उनसे। सिमरन होती हाँ हाँ सासू माँ, हाँ अभी 2 दिन पहले वो आपका मुँह भी नहीं लगा रही थी, और अब सासू माँ एंड ऑल। क्या बात है जान, बहुत जल्दी पलटी मार दिया आप और आपकी सासू माँ। और ऐसे सिमरन जो है वो सताने लगती है दुर्गा को। दुर्गा होती हटो मुझे दूध पीने दो, मेरी सासू माँ लाई है यार। सिमरन होती एक सेकंड, आप तो बहुत नखरा करती थी दूध पीने में, और अब झटक से पी रही हो। दुर्गा होती अरे मेरी सासू माँ लाई है यार, पीना तो पड़ेगा। और ऐसे ही दुर्गा मजे से दूध पीने लगती है। और बाहर सिमरन की मम्मा ये सब बातें सुन रही थी। उन्हें आदत हो चुकी थी इन दोनों पर नज़र रखने की, लेकिन उन्हें ये सब बातें अच्छी नहीं लगती। सासू माँ एंड ऑल जो भी है, उनका मूड थोड़ा ख़राब हो जाता है। वो रूम में चली जाती है और कहती है कि मैं तो बस इंसानियत के नाते उसका ख्याल रख रही थी, लेकिन ये दोनों तो ज़्यादा ही गलत समझ के अब मुझे इन्हें बताना ही होगा कि मैं बिल्कुल के रिश्ते के लिए राज़ी नहीं हूँ। मुझे अपना गुस्सा दिखाना ही होगा, वरना इन्हें लगेगा कि मैं मान गई, लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता। और ऐसे बोल के वो फिर से ना वो गुस्से वाला रूप धारण कर लेती हैं। और वहाँ दूसरी तरफ दुर्गा के डैड वो बहुत ज़्यादा परेशान थे। उन्होंने उस औरत को बोल तो दिया कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, पर असल में उन्हें अपनी इमेज की बहुत ज़्यादा परवाह थी। अब वो सोचने लगते कि अब पता नहीं वो औरत क्या करेगी। और वो यही सब सोच ही रहे थे कि तभी उन्हें उनके एक दोस्त की कॉल आ जाती है। दोस्त बहुत ही पुराना था, और उसे कॉल करके बताता है कि अरे यार तू कहाँ है, मुझे तुझसे अभी के अभी मिलना है। तो बोलते हैं नहीं अभी तो पॉसिबल नहीं है,
تو بولتے ارے یار پلیز آ جانا، تو وہ بولتا اچھا ٹھیک ہے میں آتا ہوں، تو لوکیشن بھیج دے، اور تبھی درگا کے ڈیڈ ترنت اٹھتے ہیں اور وہاں جانے کے لیے نکل پڑتے ہیں، اور یہ لوگ ایک بار میں جا کے ملتے ہیں، وہاں پہ یہ لوگ ایسے بات کر رہے تھے، ڈسکس کر رہے تھے کہ تبھی درگا کے ڈیڈ کے جو فرینڈ تھے نا وہ انہیں مطلب بتاتے ہیں کہ یار میں شادی کر رہا ہوں، بتا شادی پھر سے، تیرا دماغ خراب ہے، میری بیوی بچوں کا کیا ہوگا؟ تو بولتے ارے یار کیسی بیوی، تجھے تو پتہ ہی ہے نا اس کا اور میرا کب کا طلاق ہو چکا، اور بچوں کو میں اکیلے کب تک پالوں گا، اس لیے سوچا کہ شادی کر لوں، میرے بچوں کو ماں مل جائے گی، میری آدھی ذمہ داری ختم ہو جائے گی، اور پھر آرام سے میں اپنی ڈیلی ڈیوٹی پہ جا پاؤں گا، ورنہ ایسے بہت پریشان ہوتا ہوں، بچوں کی ٹینشن، گھر کی ٹینشن مجھ سے نہیں سنبھلتے۔ تو درگا کے ڈیڈ کو لگتا ہے کہ یار وہ سچ میں پریشان ہے، بچوں کے لیے شادی کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ اس کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن یہاں گڑبڑ تب ہوتی ہے جب وہ کہتے ہیں کہ میں کورٹ میرج کر رہا ہوں، کہتے ہیں جب تو کورٹ میرج کیوں کر رہا ہے؟ تو کوئی گناہ تھوڑی کر رہا ہے، چھپ کے شادی کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ کہتے ارے یار بس میری جو ہونے والی وائف ہے نا وہ نہیں چاہتی کہ ہم زیادہ لوگوں کو بتائیں، اس لیے میں بس کورٹ میرج کر رہا ہوں، گواہ کے طور پہ ایک تو ہوگا اور میرے ایک اور دوست، تو بولتے اچھا ٹھیک ہے کل کب رہا ہے؟ تو بولتے کل صبح ہی۔ تو بولتے کیا کل صبح، اتنی جلدی کیا ہے تجھے؟ کہتے ارے یار پلیز نا تو سمجھنا بات کو، ارجنٹ ہے کچھ۔ تو بولتے اچھا ٹھیک ہے میری ہونے والی بھابھی کی پک تو دکھا۔ تو وہ کہتے ارے یار تجھے پک دکھا دیتا اگر میرے پاس ہوتی تو، کیونکہ ڈیڈ بولتے واٹ، تو کل اس سے شادی کرنے جا رہا ہے اور تیرے پاس اس کی کوئی پک بھی نہیں۔ تو بولتے ارے یار کیا کروں، اسے پکس کھنچوانا پسند ہی نہیں، بیچاری بہت سیدھی سادھی ہے، تبھی تو مجھے اتنی پسند آئی ہے۔ تو درگا کے ڈیڈ بولتے اچھا ٹھیک ہے میں پھر تجھ سے کل ملتا ہوں، مجھے ابھی کچھ کام ہے، پہلے پولیس اسٹیشن جانا ہوگا پھر گھر بھی جانا ہے، تیری بھابھی بھی اکیلی ہے، اور ایسے بول کے ہنستے ہوئے وہ چلے جاتے ہیں وہاں سے۔ اب یہاں درگا جو ہے وہ اٹھنے کی کوشش کرتی ہے، پر سمرن اسے ڈانٹ دیتی ہے کہ نہیں آپ کو ریسٹ کرنا ہے، تو کہتی کمر میں اتنی بھی بیمار ہوں، سمراوتی بیمار تو ہو، تو درگا ایسے اٹھتی ہے، سمرن اسے سہارا دیتی ہے، درگا بولتی ارے یار واش روم جانا ہے نا، کیا کری ہو چھوڑو نا، سمراوتی تو میں لے کے جاتی ہوں نا، سمرن ایسے درگا کو تھام کے اسے واش روم لے کے جاتی ہے، درگا بولتی اب کیا اندر بھی آؤ گی؟ میں آتی ہوں، سمرن بولتی ارے میں آ جاتی ہوں نا اندر، مجھے تو کوئی دقت نہیں ہے، درگا بولتی پر مجھے دقت ہے تو باہر ٹھہرو، اور درگا اندر چلی جاتی ہے، سمرن باہر اس کا ویٹ کر رہی تھی، کبھی تھوڑی دیر میں درگا باہر آتی ہے، سمرن بولتی ارے مجھے تو لگا آپ اندر سوئے گئے، اندر بستر وغیرہ لگا ہوا ہے کیا؟ جس پر درگا بولتی ویری فنی، ہٹو سامنے سے، اور درگا پھر بیڈ پہ آ کے لیٹ جاتی ہے، سمرن بولتی بہت تھک گئی ہوگی نا اور میں آپ کے ہاتھ پاؤں دبا دوں، تو سمرن ایسے اس کے ہاتھ پاؤں دبانے لگتی ہے اور درگا آنکھیں بند کرتی ہے، آنکھیں بند ہوتے ہی اور ہاتھ پاؤں درگا کو اتنا سکون آتا ہے کہ وہ تھوڑی دیر میں سو جاتی ہے۔ یہاں سمرن کو جو درگا کی مما کال کر رہی تھی بار بار، تو وہ باہر چلی جاتی ہے بات کرنے کے لیے، اور یہاں سمرن کی مما درگا کو دیکھنے کے لیے آتی ہے کہ وہ اس کی طبیعت کیسی ہے، وہ جیسے ہی اندر آتی ہے تو وہ دیکھتے ہیں درگا سو رہی ہے، تو سمرن کی مما باہر جانے لگتے ہیں، تبھی درگا نیند میں اور درد کے مارے آ کر رہی تھی، تو سمرن کی مما سمجھ آتی ہے کہ اسے کہیں پین ہو رہا ہے، تو اس کے پاس بیٹھ جاتی ہے اور اس کے پاؤں کی طرف دیکھتی ہے، اس کے پاؤں میں نا مطلب چھالے ہو چکے تھے کھیت میں کام کر کے، وہاں وہ جوتا بھی اتار کے کام کرتی تھی، پاؤں کافی زخمی ہو چکا تھا، یہ دیکھ کے سمرن کی مما کو بہت برا لگتا ہے اور وہ اس کے پاؤں پہ ہی مرہم لگا رہی تھی، جب مرہم لگا رہی تھی تو درگا نیند میں ہی پین محسوس کر کے کر رہی تھی، تو سمرن کی مما دھیرے دھیرے دوائی اپلائی کرتے ہوئے پھونک وغیرہ مار رہی تھی اور اس کے ہاتھ پاؤں بھی دبا رہی تھی، تو اوپر کو سکون آ رہا تھا، وہ بس سو رہی تھی۔ یہاں سمرن کال پہ بات کر کے جب اندر آنے لگتی ہے تو سمرن کی مما سمجھ جاتی ہیں، جو سمرن اندر آ رہی ہے وہ ترنت چھپ جاتی ہیں، سمرن اندر آتے ہیں، وہ دیکھتے ہیں کہ درگا کے پاؤں پہ کریم لگی ہوئی ہے، وہ ہنستے ہوئے اس کے پاؤں پہ کس کرتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم سوری جان، میں نے آپ کا زخم پہلے کیوں نہیں دیکھا، آپ کو خود کریم لگانی پڑی۔ سمرن کو بہت برا لگتا ہے اور وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ وہ درگا کو کھیت جانے نہیں دے گی، چاہے جو مرضی ہو جائے، جتنی مرضی لڑائی ہو جائے، درگا جتنا مرضی غصہ کر لے، پر سمرن سے نہیں جانے دے گی، اور سمرن ایسے اس کے ہاتھ پاؤں دبانے لگتے ہیں، سو درگا ایسے سکون سے سوئی رہتی ہے، موقع کا فائدہ اٹھا کے سمرن کی مما چھپ کے روم سے باہر چلے جاتے ہیں، روم سے باہر جا کے وہ بیڈ پہ لیٹ جاتی ہے، ماں آنکھیں بند کرتی ہیں تو ان کی آنکھوں کے سامنے درگا کے پاؤں کے وہ زخم آنے لگ جاتے ہیں، اور نیند میں بھی اس کا وہ درد محسوس کرنا، درد کے مارے کرنا، وہ سب اس کی کانوں میں بار بار سنائی دینے لگتا ہے۔ یہ سنتے ہی سمرن کی مما اٹھ کے بیٹھ جاتی ہے، انہیں درگا کے لیے بہت زیادہ برا فیل ہو رہا ہوتا ہے، اور انہیں لگتا ہے کہ انہیں اپنے ہسبینڈ سے بات کرنی چاہیے کہ وہ درگا کو کھیت میں نہ لے کے جائے، وہ رات کا ویٹ کر رہی تھی، اور درگا کے جو ہے وہ جگتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ مجھے بھوک لگی ہے، چلو نا نیچے چلتے ہیں، انکل بھی آنے والے ہوں گے، سب ساتھ میں بیٹھ کے کھانا کھائیں گے نا۔ سمرن بولتی نہیں آپ کی طبیعت نہیں ٹھیک، پاؤں بھی زخمی، آپ یہیں بیٹھو میں اوپر لے کے آؤں گی، پر درگا کہاں ہی سکتی، وہ بہت زیادہ ضد کرنے لگتی ہے، تو سمرن اسے یوں باہوں میں اٹھا کے باہر
ڈائننگ ٹیبل پہ آ کے بٹھا دیتی ہے۔ تو کہا بولتی کیا کرتی ہو آپ، مجھے گرا دیتی ہے ابھی۔ تو میں بولتی ارے میں اتنی بھی ویک نہیں ہوں کہ آپ کو گرا رہی ہوں، سب کو گرا سکتی ہوں پر کبھی بھی آپ کو نہیں۔ تو درگا مسکرانے لگتی ہے، وہ دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھنے لگتے ہیں۔ تبھی سمرن کی مما کھانا لگاتی ہے اور سمرن بولتی ابھی تک پاپا کیوں نہیں آئے؟ کہتی پتہ نہیں اب تک تو آ جانا چاہیے تھا۔ درگا بولتی میں دیکھ کے آتی ہوں۔ تو سمرن اسے پکڑے بٹھاتے کہ نہیں میں جاؤں گی، اپنی حالت دیکھو پہلے۔ سمرن باہر جاتی ہے اپنے پاپا کو دیکھنے کے لیے، اس کے پاپا سامنے سے آ رہے تھے، سمرن کے ہاتھوں سے سامان لیتی ہے اور انہیں اندر لے کے آتی ہے اور کہتی پاپا آج اتنا ٹائم کیوں لگ گیا؟ اس کے پاپا بولتے آج میں کھیت پہ اکیلا پڑ گیا تھا نا، بس اسی لیے، اچھا میں فریش ہو کے آتا ہوں۔ تو وہ فریش ہو کے آتے ہیں، پھر سب اکٹھے کھانا کھانے لگتے ہیں۔ وہ درگا سے اس کی طبیعت کے بارے میں پوچھتے ہیں، درگا ہوتی ہے ارے مجھے کیا ہوا، میں تو ایک دم مست ہوں۔ اچھا صبح 5 بجے جانا ہے یا پھر 6 بجے؟ تو ایسی بات کرنے لگتی ہے۔ تبھی سمرن بولتی ہے نہیں، نہ ہی 5 بجے نہ ہی 6 بجے، کیونکہ اب آپ نے کھیت میں جانا ہی نہیں ہے۔ سمرن کے پاپا بولتے تم صحیح بول رہی ہو، اب اسے کھیت میں نہیں جانا چاہیے، پر درگا ضد کرتی کہ نہیں مجھے جانا ہے۔ تب سے سمرن کی مما بولتی ہے جب سارے بول رہے ہیں تمہیں کھیت میں نہیں جانا تو تمہیں سمجھ نہیں آتا، بولا نا تم کھیت میں نہیں جاؤ گی۔ وہ ایسے غصے سے چلا کے وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تو درگا ایک دم سہم جاتی ہے، وہ کہتی ٹھیک ہے میں کھیت میں نہیں جاؤں گی۔ تبھی سمرن اپنی مما کے پاس جاتی کہتی مما کیا ہو گیا، اب سب کے سامنے اس طرح چلا کیوں رہی تھی؟ اب اپ نے کھانا بھی نہیں کھایا، چلو کھانا کھا لو۔ تو ایسے اپنی مما کو منا کے واپس سے کھانے کی ٹیبل پہ لے کے آتی ہیں۔ سب کھانا کھا رہے تھے، درگا بھی کھا رہی تھی، پر سمرن کی مما نہیں کھا رہی تھی کیونکہ وہ درگا کی طرف دیکھ رہی تھی، اس کے ہاتھوں کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس کے ہاتھ بھی زخمی تھے، وہاں بھی چھالے ٹائپ ہوئے ہوئے تھے، پر پھر بھی وہ اسی ہاتھوں سے کھانا کھا رہے تھے۔ اب جو بھی ہو یار، ماں تو ماں ہوتی ہے، پھر چاہے وہ کسی کی بھی ہو، ممتا تو ہر ماں میں ہوتی ہے نا۔ یہ سب دیکھ کے سمرن کی مما کو بہت زیادہ برا لگتا ہے۔ وہ جاتی ہے اور فرسٹ ایڈ باکس لے کے آتی ہے، درگا کو کہتی ہے اپنا ہاتھ آگے کرو۔ درگا تو ڈری جاتی ہے کہ شاید اسے مارنے والی ہے، مار پڑنے والی ہے، وہ آنکھیں بند کر کے ڈرتے ہوئے ہاتھ آگے کرتی ہے اور وہ ایک دم سے آنکھیں کھول دیتی ہے شوکڈ ہو کے، جب وہ دیکھتی ہے کہ اس کے ہاتھوں پہ مرہم اپلائی ہو رہا ہے۔ یہ دیکھ کے درگا بولتی آپ یہ کیا کریے، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ درگا ہاتھ پیچھے کرنے لگتی ہے، پر سمرن اس کا ہاتھ پکڑ کے آگے کرتی رہتی نہیں آپ ٹھیک نہیں ہو مما، یہ آپ صحیح کریے، میری تو سنتی نہیں ہے، آپ ہی لگاؤ میٹ۔ اور ایسے پھر سمرن کی مما جو ہے وہ درگا کے ہاتھوں پہ مرہم وغیرہ لگاتی ہے، پٹی کر دیتی ہے اور سمرن کو بولتی ہے کہ ایک کام کرو تم ہی سے کھانا کھلا دو کیونکہ اپنے ہاتھوں سے تو کھا نہیں پائے گی۔ تو سمرن پھر اسے اپنے ہاتھوں سے کھلانے لگتی ہے۔ درگا ایموشنل ہو جاتی ہے، اس کی آنکھیں بھر آتی ہیں اور اسے نا مطلب پہلی بار سمرن کی مما، سمرن کی نہیں بلکہ اپنی مما بھی لگ رہی تھی، اسے نا ماں والی فیلنگز آ رہی تھی۔ وہ بہت پیار سے سمرن کی مما کو دیکھ رہی تھی اور جیسے ہی کھانا کھا کے سب اٹھنے لگتے ہیں، درگا ایک دم سے اٹھتی ہے اور سمرن کی مما کو ٹائٹلی ہگ کرتی ہے اور کہتی ہے تھینک یو مما، اور ایسے بول کے اوپر کی طرف چلی جاتی ہے۔ اب جیسے وہ تھینک یو مما بول کے گئی تھی تو سمرن کی مما ایسے درگا کو جاتے ہوئے دیکھتی ہے اور ان کی آنکھ بھر آتی ہے، وہ رسوئی میں بھاگ جاتی ہے، اپنے آنکھ سے پوچھتے ہیں، انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ کیسی فیلنگس ہیں، یہ کیسی اٹیچمنٹ ہے جو انہیں درگا کے ساتھ ہو گئی ہے۔ وہ درگا سے غصہ کرنا چاہتی ہیں، اسے نہیں اپنانا چاہتی، پر پھر بھی پتہ نہیں کیوں انہیں درگا کے لیے مطلب فیلنگز آنے لگتی ہیں، فکر ہونے لگتی ہے، جیسے مانو درگا کے ساتھ اس کا پہلے سے کوئی رشتہ جڑ چکا ہو۔ وہ چاہ کے بھی اس رشتے کو، یہ بونڈنگ کو وہ جھٹلا نہیں پا رہی تھی، وہ بہت زیادہ ایموشنل ہو رہی تھی۔ تبھی سمرن آتی ہے، وہ اپنی مما کو حگ کرتے ہوئے کہتی ہے کہ میں سمجھ سکتی ہوں مما، درگا ہے ہی ایسی، اس کے ساتھ ایک بانڈ سبھی فیل کرتے ہیں، وہی آپ فیل کر رہی ہو نا۔ درگا کے بارے میں سوچتے ہوئے سمرن کی مما تو انہیں پیچھے ہوتی کہتی نہیں ایسا کچھ نہیں ہے، میں نے یہ سب انسانیت کے ناطے کیا، اگر یہاں پہ کوئی اور بچی ہوتی میں اس کے ساتھ بھی یہی کرتی کیونکہ میں ایک ماں ہوں۔ اور ایسے بولتے ہوئے اپنے روم میں چلی جاتی ہے۔ سمرن مسکرانے لگتی ہے اور کہتی میں جانتی ہوں مما آپ ایکسیپٹ نہیں کروں گی، پر کہیں نہ کہیں آپ درگا کو اپنا مان ہی چکی ہو۔ ویسے بول کے سمرن مسکرانے لگتی ہے اور وہاں دوسری طرف درگا بھی بہت زیادہ مسکرا رہی تھی، اسے لگ رہا تھا کہ شاید اس نے جیسے مانو پوری دنیا ہی حاصل کر لی ہو، یہ چھوٹی سی ہی جیت اسے بہت زیادہ خوشی دے رہی تھی، اسے لگ رہا تھا جیسے اب سب ٹھیک ہونے والا ہے۔ اور وہاں دوسری طرف درگا کے ڈیڈ وہ گھر میں آتے ہیں، وہ ایسے لیٹے ہی تھے کہ درگا کی مما جو ہے وہ ان سے بات کرنے لگتی ہے، پر درگا کے پاپا کا دھیان ہی نہیں ہوتا کیونکہ وہ اپنی ایکس وائف کے بارے میں سوچ رہے تھے، اس کی اس باتوں کو، ان تصویروں کے بارے میں سوچ رہے تھے۔ تبھی وہ کہتے ہیں کہ ارے کیا سوچ رہے ہو تم، ہاں میری بات سن بھی رہے ہو کہ نہیں، میں کیا بول رہی ہوں؟ تو بولتے ہاں ہاں سنا میں نے۔ تو بولتے اچھا بتاؤ پھر کیا بولا میں نے؟ تو درگا کے ڈیڈ بولتے کہ مجھے معاف کر دو، آج پولیس اسٹیشن میں کچھ ہوا، بس اسی بارے میں سوچ رہا تھا۔ تو بولتے اچھا کیا ہوا، سب ٹھیک تھا نا؟ تو بولتے ہاں بس کچھ کرمنلز تمہیں تو پتہ ہی ہے نا میرا کام ہی کیسا ہے، اچھا چھوڑو تو مجھے بتاؤ تم کیا بول رہی تھی؟ تو درگا کی مما بولتی ہے میں یہی بول رہی تھی کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے، ہمیں
درگا بھی نہیں ہے یہاں پہ، ہم دونوں اکیلے ہوتے ہیں، آپ چلے جاتے ہو، میں گھر پہ اکیلے رہتی ہوں، میں بہت بور رہتی ہوں سارا دن اکیلے اکیلے اکیلے۔ میں سوچ رہی ہوں یا تو ہم دونوں کہیں ساتھ میں ٹائم اسپینڈ کرنے کے لیے چلیں، یا پھر میں اپنے موم ڈیڈ کو بلا لوں، کیونکہ مجھے اکیلے اور نہیں رہا جاتا۔ جس پہ درگا کے ڈیڈ بولتے ہیں یہ تو بہت اچھا آئیڈیا ہے، ایک کام کرو اپنے موم ڈیڈ کو یہاں بلا لو، اور ویسے بھی وہ مجھے بہت برا دماد سمجھتے ہیں، اور اب ان کی نظر میں ایک اچھا دماد بننے کا شاید ٹائم بھی آ گیا۔ سمرن جو ہے وہ درگا کے گھر پاس جاتی ہے، اسے بولتی ہے کہ اتنا خوش کیوں ہو رہی ہوں نا درگاوتی، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ شاید آپ کی ماما سمراوتی ایسے نہیں ہے۔ درگاوتی کیوں؟ آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے؟ اس پہ سمرن جو بول دیتی ہے سب کچھ جو بھی اس کی مما نے اسے بولا تھا، یہ سن کے تو درگا بری طرح اپسیٹ ہو جاتی ہے، لیکن سمرن بولتی ہے وہ میری مما ہے، میں انہیں بچپن سے جانتی ہوں، وہ آپ کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، بس اس بات کو جھٹلا رہی ہیں اور کچھ نہیں۔ درگاوتی تو کب ایکسیپٹ کریں گے اس ریالٹی کو؟ سمرن بولتی بہت ٹائم لگنے والا ہے، پر آئی نو آپ بہت ضدی ہو، آپ ہمت نہیں ہارو گی، نہیں ہارو گی نا؟ درگاوتی بالکل بھی نہیں، اور پھر یہ دونوں ایک دوسرے کو ہگ کر لیتے ہیں۔ سو گائز آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں پھر نیکسٹ پارٹ میں، اور دیکھتے ہیں کہ آنے والے پارٹ میں کیا ہوگا۔ کیا سمرن کی مما واقعی ہی درگا کو اپنا چکی ہیں؟ کیا واقعی وہ اسے سمرن کے لائق سمجھتی ہیں، یا پھر کچھ اور ہی؟ جو بھی ہوگا وہ جانے کے لیے آپ کو دیکھنا پڑے گا نیکسٹ پارٹ۔ اور آپ کو کیا لگتا ہے درگا کی جو ایکس اسٹیپ موم تھی وہ کیا کرنے والی ہیں؟ آپ کو جو بھی لگتا ہے وہ کمنٹ کر کے ضرور بتائے گا۔ ملتا ہے پھر نیکسٹ پارٹ میں، تب تک کے لیے ٹاٹا، بائے بائے۔